توبہ توبہ، اوہ کتنا کھاتے ہو تم لوگ، اوہ کھا کھا کے تھکتے نہیں ہو تم لوگ؟ صاحب آئیے، آپ بھی بیٹھیے، ہمارے ساتھ مل کر کچھ کھا پی لیں، بیٹھیے۔ اوہ کان کھول کر سن لو، میں تم لوگوں کی طرح کھانے کے لیے نہیں آیا۔ اچھا چلے بیٹھے، پانی پی لے۔ پانی پیے؟ بڑے بھائی میرے پیٹ میں درد ہو رہا ہے، میں ذرا واش روم سے ہو کے آتا ہوں۔ جی آپ، میاں صاحب آپ کو کیا پتا کہ واش روم کہاں ہے؟ چلیے ہم آپ کو چھوڑ آتے ہیں۔ ہاں صاحب آپ بیٹھیے، اب ابھی آئے۔ سر یہ بل۔ اوہ اتنا زیادہ بل تو مجھے کیوں دے رہے ہو؟ میں تو ابھی آیا ہوں، جنہوں نے کھایا ہے ان کو دو۔ سر انہوں نے ہی تو بھیجا مجھے آپ کے پاس بل لینے کے لیے۔ خان صاحب ایسے بحث نہ کریں، جو کھایا پیا اس کا حساب دیں۔ اور شرم کرو، میں تو ابھی آیا ہوں، تم نے کھایا تو میں حساب کیوں دوں؟ اس لیے کہ اس وقت کرسی پر آپ بیٹھے ہیں، اس لیے حساب بھی آپ ہی کو دینا ہوگا۔ کیوں لوگوں کو پاگل بنا کھاتے آپ رہے ہیں، وہ بھی پیٹ بھر بھر کے، حساب آپ ان سے مانگ رہے ہیں؟ لگتا ہے آپ نے ایسے حساب نہیں دینا۔ میری جان بھی چلی جائے نا، میں نے ان چوروں اور ڈاکوؤں کو نہیں چھوڑنا۔ ویسے بڑے بھائی آپ نے کتنی پلیٹیں دھولی ہیں؟ چھوٹے بھائی کتنی مرتبہ بول رہے، میرے ساتھ حساب کتاب والی باتیں مت کرو۔